की बुनियाद पर कर रही है, उन्हें बाद में रास्ता मिल जाता है, वो सिराते मुस्तकीम पर आ जाते हैं, वो राह रास्त पर आ गए। अबू सुफियान ने कलमा पढ़ लिया, उमर इब्न खत्ताब ने कलमा पढ़ लिया, ये लोग कलमा पढ़ करके इस्लाम के दायरे में आ जाते हैं। और जो लोग नबी की गुस्ताखी पर तुले हुए थे कि तहरीक की भी दुश्मनी कर रहे हैं, मिशन की भी दुश्मनी कर रहे हैं, और नबी के अजमत के दुश्मन होते हुए जान की भी दुश्मनी कर रहे हैं, तो वो लोग कभी भी उन्हें तौबा की तौफीक न मिली। अबू जहल मारा जाता है, उतबा शैबा मारे जाते हैं, वलीद बिन मुगीरा रुस्वा किया जाता है। ये दो दुश्मनों की जमात है। पता चला कि दुश्मनी दो तरह की होती है। अगर अजमत न जाए था कि जानते हुए दुश्मनी की जाए तो मुमकिन है मसालहत हो जाए, मगर अजमत जानते हुए जब दुश्मनी की जाती है तो वो दुश्मनी बढ़ती जाती है, दुश्मनी खत्म नहीं होती है। एक बात और बता करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मनों का हाल सिर्फ सरकार की मुकद्दस हयात ज़ाहिरी ही तक नहीं था कि दुश्मन थे, बाद में नहीं है। अब आपसे मैं पूछता हूँ, अच्छा जब सरकार पर कुरान नाजिल हो रहा था और कोई सरकार से दुश्मनी कर रहा था तो जवाब कौन दे रहा था, किसने जवाब दिया है? आओ देखो, ये नबी कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। मेरे सरकार ने जब कौम को बुलाया था, या माशरल कुरैश, ए मेरी कौम आ जाओ, सारे लोग जमा हो गए। अरब का ये दस्तूर था कि जब वो कोई बात लोगों तक पहुंचाना चाहते थे इज्तिमाई शक्ल में तो इस तरह से कह करके बुलाते थे, सारे लोग थे। मेरे सरकार ने जब फरमाया या माशरल कुरैश, ए कुरैश के लोग आ जाओ, सारे लोग इकट्ठा हो गए। सरकार ने फरमाया जानते हो मैंने तुम लोगों को किस लिए जमा किया है? लोगों ने कहा मोहम्मद किस लिए जमा किए हो? आका फरमाते हैं कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफलहू इन्नी रसूलुल्लाह, तुम सबके सब कलमा पढ़ लो फलाह पा जाओगे, मैं अल्लाह का रसूल हूँ। मेरे सरकार ने जैसे ये ऐलान किया, बस ऐलान करना था कि सारे लोग भागने लगे। सारे लोग तो भागे, मगर उसमें सरकार का हकीकी चचा अबू लहब है, वो जब सरकार की बारगाह से भागा तो उसके भागने का अंदाज अजीब था। वो सारे लोग भागे तो खामोशी से सरकार का चेहरा देखते हुए भागे चले जा रहे हैं कि कोई कह रहा है हम मोहम्मद आपकी बात नहीं सुनेंगे, कोई कह रहा है आप नया दीन पेश कर रहे हैं, कोई कह रहा है कि आप कह रहे हैं अनदेखे खुदा की इबादत करो। इस तरह का जुमला बोलते हुए लोग चले गए। लेकिन जब ये जाने लगा तो ये कहता क्या है, ए मोहम्मद क्या तुमने हमको इसीलिए जमा किया था तुम्हारे लिए हिलाकत हो? माज़अल्लाह, इतना जुमला अबू लहब ने कहा था सरकार के सामने, क्या हमको आपने इसीलिए जमा किया था तुम्हारे लिए हिलाकत हो? ये कह करके वो जा रहा है कि रब ताला ने हजरत जिब्रील को कुरान दे करके नाजिल कर दिया। जिब्रील महबूब की बारगाह में जाओ, ये मेरे महबूब की तौहीन करके जा रहा है, मेरे महबूब को तकलीफ दे करके जा रहा है। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु तस्लीम पूरी सूरह तब्बत यदा लेकर के नाजिल हो गए। तब्बत यदा अबी लहब व तब्बा मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब सयस्ला नारन ज़ाता लहबि इम्राअतुहु हम्मालतल हताब फी जीदिहा हब्लुम मिन मसाद। ये पूरी सूरह हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम सरकार पर लेकर के नाजिल हो गए। आप कुरान की तिलावत करते हो, जब कुरान पढ़ो 30वां पारा उठाओ, सूरह तब्बत यदा की तिलावत करो। तब्बत यदा अबी लहब उर्दू अगर पढ़े हो तो कुरान में तर्जमा देख लो, आयत के नीचे लिखा हुआ है उसका तर्जमा तब्बत यदा अबी लहब। अबी लहब के हाथ टूट जाएं। रब ताला के फरमान पर गौर कीजिए, अबू लहब ने एक जुमला कहा था सरकार को, रब फरमाता है तब्बत यदा अबी लहब, अबू लहब के हाथ टूट जाए, वो तब्बा टूट गए। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में उसने एक मर्तबा गुस्ताखी की है, बेशक एक मर्तबा कहा है। अब आकाए करीम पर जो कुरान नाजिल हो रहा है तब्बत यदा कयामत तक मुसलमान तिलावत करते रहेंगे और हर वक्त कहते रहेंगे तब्बत यदा अबी लहब के हाथ टूट जाए, अबी लहब के हाथ टूट जाए, अबी लहब के हाथ टूट जाए। आज जो लोग कहते हैं किसी को बुरा नहीं कहना चाहिए, मैं तुमसे पूछता हूँ ओ नज्द की बदमाश औलादो, इस तरह का कहने फिक्र रखने वाला, कुरान उठा करके तिलावत करो। एक मर्तबा उसने कहा था मोहम्मद तुम्हारे लिए हिलाकत हो, अब कयामत तक मोहम्मद के कलमा पढ़ने वालों को कहना पड़ेगा तब्बत यदा अबी लहब, तब्बत यदा अबी लहब, अबी लहब के हाथ टूट जाए, अबी लहब के हाथ टूट जाए। यहीं से पता चला अगर महबूब को कोई एक मर्तबा कुछ कहेगा गुस्ताखी करते हुए तो अब उसको कयामत तक नहीं छोड़ा जाएगा, हरदम कहा जाएगा, हरदम कहा जाएगा। अल्लाह सुभान अल्लाह, क्या बात है, बहुत खूब, अल्लाह अकबर, या रसूल अल्लाह। सुलह पसंद लोगों से मैं पूछना चाहता हूँ, सुभानी साहब किसी को बुरा नहीं कहना चाहिए, उनका बाप की जन्नत है, कब्र में इनके बाप काम आएंगे,
जिस नबी का कलमा पढ़ते हो, नबी के बदमाश दुश्मनों से मसालेहत का दम भरते हो। कुरान की तिलावत करो, देखो कुरान क्या कह रहा है। वो सरकार का हकीकी चचा है। अगर हकीकी चचा ने दुश्मनी की है तो रब फरमाता है तब्बत यदा अबी लहब, अबी लहब के हाथ टूट जाए, टूट गया। बेशक कयामत तक लोग यही तिलावत करते रहेंगे। और ये जो तबलीग करने चले हैं, किसी को कुछ ना कहो, क्या ये सूरह तब्बत यदा तिलावत नहीं करेंगे? ये उसको पढ़ेंगे नहीं? मस्जिद में तिलावत कर रहे हैं, अबू लहब के हाथ टूट जाएं, अबू लहब के हाथ टूट जाएं, अबू लहब के हाथ टूट जाएं। हम किसी को कुछ नहीं कहते। क्या कहने? अबू लहब को क्यों कुछ कह रहे हो? तो तुम बोल पड़ोगे कि अबू लहब ने सरकार को गाली दी थी, सरकार की शान में तौहीन की थी, अब हम उसको कयामत तक नहीं छोड़ेंगे। अब एक बात और बताऊं प्यारे, ये चले हैं नबी को देखने के लिए। मेरे सरकार पर जब ये सूरत नाजिल हुई और सरकार ने पढ़ करके सुनाया तो अबू लहब तो सुना, वो तो सोचा जो सोचा। उसकी बीवी थी उम्मे जमील। कुछ सरकार के ऐसे दुश्मन हैं जिन दुश्मनों का नाम तक कुरान ने बयान कर दिया है। उम्मे जमील को बड़ा गुस्सा आया। उम्मे जमील सरकार को हरदम कूसा करती थी, गालियां दिया करती थी। सरकार को पता पा जाती कि इस रास्ता से जाएंगे तो कूड़ा करकट कांटा उठाकर फेंक देती थी ताकि तकलीफ हो। रब ताला ने इसी सूरह तब्बत यदा में उसके शौहर को रद्द किया तो उसको भी रद्द कर दिया। रब का फरमान होता है, पूरी सूरत पढ़िए, तब्बत यदा अबी लहब तब्बा मागनान हो मालहू वमा कसब सयस्ला नारन ज़ाता लहबी वमरातहू हम्मालतल हतब। उसकी जोरू जो लकड़ियों का गट्ठर लेकर के चलती है, क्या कहने? उसकी मौत कैसे हुई थी? वो लकड़ियों का गट्ठर लेकर के आ रही थी कि फंदा अचानक गले में फंस गया और लकड़ियों के गट्ठर के साथ वो खबीसा मर गई। उम्मे जमील हाथ में पत्थर लेती है। कुछ लोगों ने पूछा, उम्मे जमील ये क्या करेगी पत्थर? माज़अल्लाह मोहम्मद को मारूंगी। इब्तिदाए इस्लाम का दौर है। मेरे सरकार हरम शरीफ में नमाज पढ़ रहे हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक सरकार के बगल में हैं, आका के कदमों में खड़े हैं। उम्मे जमील अबू लहब की बीवी पत्थर लेकर के हरम में जाती है, ढूंढती है। हजरत अबू बकर फरमाते हैं, मेरे करीब आई और मुझसे पूछती है, ए अबू बकर इब्ने कहाफा बताओ तुम्हारे साथी मोहम्मद कहाँ है? हजरत अबू बकर कहते हैं मैं खामोश रहा। जब वो बड़बड़ाती हुई बाहर निकल गई तो मैंने आका से अर्ज किया, मेरे सरकार ये मैं क्या देख रहा हूं? ये उम्मे जमील आपको तलाश रही है, मैं आपके बगल में हूं, सरकार मुझसे वो पूछ रही है और आपको नहीं देख रही है। क्या कहने? तो आका फरमाते हैं, अबू बकर वो आंखें फाड़ फाड़ कर मुझे देखना चाहती थी मगर रब को मंजूर ही नहीं है कि वो मुझे देख ले। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हरम शरीफ में उम्मे जमील जब सरकार को न देख सकी तो तुम अगर नदवा से और देवबंद से न देख सको तो कोई ताज्जुब नहीं है। क्या कहने? और सरकार को जिसने देख लिया हजरत सुहैब रूम से आए देख लेते हैं, कलमा पढ़ करके दाखिले इस्लाम हो गए। बिलाल हबश से आए सरकार को देखा, कलमा पढ़ लिया। हजरत सलमान फारस से आए सरकार को देखा, कलमा पढ़ लिया। मगर अबू जहल अबू लहब का घर बगल में है, वो नबी को देख ना सके, रब को मंजूर ही नहीं है। अंदाज हसीनों को सिखाया नहीं जाता और गुस्ताख को महबूब दिखाया नहीं जाता। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हजरत अल्लामा सुभानी साहब। सुभान अल्लाह। अच्छा एक बात और बताता चलूं, जब सरकार अपनी हयाते जाहिरी से दुनिया में थे और ऐलाने नबूवत के बाद लोगों ने दुश्मनी करना शुरू की, तो जब तक मेरे सरकार हयाते जाहिरी से दुनिया में थे तब तक कुरान नाजिल हो रहा है और जो जो दुश्मनी कर रहा है उसका मुंह तोड़ जवाब कुरान दे रहा है। क्या कहने? अब जब कुरान का नुज़ूल खत्म हुआ, वही का सिलसिला खत्म हुआ, सरकार इस दुनिया से तशरीफ ले गए, तो क्या सरकार के दुश्मन नहीं होंगे? होंगे। तो अब किसको जवाब देना है? कुरान जवाब देता रहा जब तक नाजिल होता रहा, कुरान की जिम्मेदारी थी, कुरान जवाब देता रहा। और अब जब कुरान के नुज़ूल का सिलसिला बंद हुआ, महबूब की शान में गुस्ताखी हो रही है, तो तालिए कुरान को जवाब देना पड़ेगा, कुरान के मानने वाले को जवाब देना पड़ेगा। यही वजह है कि जब मेरे सरकार के शान में वही का सिलसिला खत्म हुआ और सरकार इस दुनिया से तशरीफ ले गए, गुस्ताखी की गई, तो अबू बकर सिद्दीक ने जवाब दिया कि हजरत
हजरत उमर फारूक आजम के दौर में गुस्ताखी की गई तो हजरत उमर इब्ने खत्ताब ने जवाब दिया है। हजरत उस्मान गनी के दौर में तौहीन की गई तो हजरत उस्मान गनी ने जवाब दिया है। हजरत अली के दौर में तौहीन की गई तो हजरत अली ने जवाब दिया है। हजरत इमाम हसन के दौर में तौहीन की गई तो उन्होंने जवाब दिया है। हजरत अमीर माविया के दौर में तौहीन की गई तो उन्होंने जवाब दिया है। हजरत इमाम हुसैन के दौर में तौहीन की गई तो उन्होंने जवाब दिया है। खुलफाए बनो अबू उमय्या के दौर में तौहीन की गई तो उन्होंने जवाब दिया है। खुलफाए बनो अब्बास के दौर में तौहीन की गई तो उन्होंने जवाब दिया है। और कहता आप हिंदुस्तान की सरजमीन पर चले आइए, तमाम सल्तनतें बनती रही और आती रही जाती रही। हिंदुस्तान की सरजमीन पर भी जितने इस्लामी सल्तनत में हुक्मरान आए तौहीन अगर सरकार की हो रही है तो सबके सब जवाब देते रहे। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, हर दौर में नबी के दुश्मनों को जवाब दिया गया है अगर उन्होंने तौहीन की है। जिसकी जिंदा मिसाल देखना हो तो हजरत उमर इब्ने खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को देखो। क्या कहने, वाह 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 वाह, क्या कहने, बहुत कलमा पढ़ रहे हो, कलमा ये आपकी सफाई आपको जन्नत में नहीं ले जाएगी। मुझे कोई परवाह नहीं है कि गुलाम मुहिद्दीन सुबहानी को जलसा में नहीं बुलाओगे। वो गुलाम मुहिद्दीन सुबहानी हूं कि एक अब्र का टुकड़ा कहां कहां बरसे, सारा जहां तो प्यासा दिखाई देता है। मुझको रब पर भरोसा है, सब पर भरोसा नहीं है। इसलिए दुश्मन दीन के साथ कभी भी मसालिहत नहीं की जा सकती है। इमाम हुसैन ने करबला की सरजमीन पर अगर बदअमलों से सुलह नहीं की है तो तुम कैसे हुसैनी हो जो बदअकीदों से सुलह कर रहे हो। नारे तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत अल्लामा सुबहानी साहब किबला, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। आओ बता दो ताकि ईमान आपका ताजा हो जाए। वाह वाह वाह, दौलत की बुनियाद पर, लेनदान की बुनियाद पर, मामलात की बुनियाद पर अपने ईमान का सौदा कर रहे हो। यूं ही ईमान महफूज नहीं रहेगा। या दुनिया ले लो या ईमान ले लो। यही तो यजीदियों का और इमाम हुसैन का इख्तिलाफ था। वो दुनिया का भूत इन पर ऐसा सवार था कि नवासे रसूल का एहतराम न सोच सके, दुनिया खरीद लिया, दीन बर्बाद कर दिया। आज अजमत रसूल नहीं समझ पा रहे हो और अजमत रसूल का सौदा दुनियादारों से करके भुखमरी के शिकार हो जा रहे हो। क्या सुनो, आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक यहूदी एक बज़ाहिर कलमा पढ़ने वाला दोनों पहुंच गए। झगड़ा हो गया था खेत में पानी ले जाने के ताल्लुक से। सरकार ने सुना दोनों की बातों को, फैसला फरमा दिया यहूदी के हक में, इसलिए कि हक उसी का होता था। तो ये शुरू से मज़हब इस्लाम का कानून है कि अगर हक और कानून की बात आए, इंसाफ का मामला, तो जात पात नहीं देखा जाएगा। और आज हिंदुस्तान में कैसे लोग हैं, अगर जात पात का मामला ही भारत की सरजमीन पर देखा गया था तो जब हम 988 बरस तक हिंदुस्तान पर शहनशाहियत कायम करके हुक्मरां थे और हमारी तलवारें गंगो जमन के किनारे से लेकर के तिब्बत की वादी तक चमकी थी तो तुम सुरमा बनाने के लिए भी न बचते। ये हमारी रवादारी है, ये हमारा कारनामा है, ये हमारे मजहब इस्लाम का दस्तूर और कानून है कि इंसाफ सबको देखा दिया जाएगा। इंसाफ में जात पात नहीं देखा जाता है। ये तुम हो कि इंसाफ हमारे हाथ में है, मस्जिद हमारी शहीद कर रहे हो, इंसाफ हमारे हाथ में है, कुरान पे हमारे हमला कर रहे हो, इंसाफ हमारे साथ है, हुकूक की पामाली हमारे कर रहे हो। प्यारे, अगर हमने ये सोचा होता तो बताओ तुम्हारा हाल क्या होता। ये सरकार ने फौरन जहन दे दिया था, नहीं, इस्लाम का कानून ये रहेगा कयामत तक कि इंसाफ में जात पात नहीं देखा जाएगा, जिसका हक होता है उसके लिए इंसाफ किया जाएगा। मैं आज ऐसी बात आपके सामने रखूंगा कि आप तकरीर सुनकर नहीं, तकरीर पढ़ करके जाइए। सुभान अल्लाह, क्या कहने, बहुत खूब साहब। और हवाला गलत हो तो नोट कर लो, जो चोर की सजा वो हमारी। सुनो जो बात बताने जा रहा हूं। हजरत उमर फारूक आजम रज़ी अल्लाह ताला अन्हों के पास ये दोनों पहुंच गए। मुनाफिक जो बज़ाहिर कलमा पढ़ता था उसने कहा, सुनो चलो हम चलते हैं उमर इब्ने खत्ताब के पास। तो उस यहूदी को ताज्जुब हुआ, उसने कहा, ताज्जुब है कि तुम नबी का कलमा पढ़ते हो और अपने नबी का इंसाफ नहीं मानते। कहा चलो उमर इब्ने खत्ताब के पास। दोनों हजरत उमर इब्ने खत्ताब के पास पहुंचे और जब दोनों सरकार के गुलाम के पास पहुंचे और बात बताई तो यहूदी ने सिर्फ इतना ही कहा था कि उमर इब्ने खत्ताब, आप जिस नबी का कलमा पढ़ते हो नबी ने मेरे हक में फैसला दिया है। मुनाफिक से पूछा जो बाज़ाहिर कलमा पढ़ता था, क्यों? कहा सरकार ने तो इन्हीं के हक में फैसला दिया है। कहा ठीक, फिर यहाँ क्यों आए? कहा आपसे फैसला चाहता हूँ। कहा ठीक, मैं फैसला किए देता हूँ। घर के अंदर गए, तलवार उठाई, सजा में बुलंद किया, गर्दन मार दिया। क्या कहने, यहूदी कांपने लगा। आपने फरमाया तू मत कांप, क्या कहने?
حضرت عمر فاروق اعظم کے دروازے پر بظاہر کلمہ پڑھنے والے کی لاش تڑپ رہی ہے. اعلان ہوا کہ عمر ابن خطاب نے مار دیا کلمہ پڑھنے والے مسلمان کو. سرکار کو اطلاع ملی. آقا ارشاد فرماتے ہیں عمر مومن کو قتل نہیں کریں گے. کیا کہنے ہیں؟ میرے سرکار کا فرمان سنو. علم غیب یہیں سے میرے آقا کا ثابت ہوا. کیا کہنے؟ لوگوں نے عرض کیا یا رسول اللہ عمر نے مسلمان کو مار دیا. آقا فرماتے ہیں عمر مومن کو قتل نہیں کریں گے. جب سرکار حضرت عمر کے گھر پہنچے جائزہ لینے کے لیے تو میرے آقا پر وہی نازل ہو گئی. رب نے قرآن نازل فرما دیا محبوب جو تمہارا فیصلہ نہ مانے وہ مومن ہے ہی نہیں. کیا کہنے؟ بہت چھوٹا. اب دیکھیے آپ ذرا فیصلہ لیجئے. سرکار کے فیصلے کا انکار کر دیا تھا, مانا نہیں, تو اس کی گردن حضرت عمر فاروق اعظم نے مار دی. اور قرآن نے اعلان کر دیا کہ جو نبی کا فیصلہ نہ مانے وہ مومن نہیں ہے. اب آپ اپنے دل میں غور کر کے دیکھیے کہ نبی کا فیصلہ ہے. نبی فرماتے ہیں, بہت دھیان سے اس بات کو سنیے گا, آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فیصلہ نہ مانے مومن نہیں ہے. کیا کہنے؟ بہت خوب. اب آپ جب رات میں سو تو سوچو کہ کتنے سرکار کے فرمانوں کو آپ نہیں مان رہے ہو اور دعویٰ کرتے ہو ہم مومن ہیں. کتنے فرمانوں کو آپ نے جھٹلایا. سنو کتنے فرمانوں کو آپ جھٹلا رہے ہو. یہ مسلم شریف کی حدیث ہے. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں ایاکم و ایاہم ولا یضلونکم ولا یفتنونکم ولا تواکلوہم ولا تشاربوہم ولا صلوا معہم ولا صلوا علیہم ولا تجالسوہم ولا تناکحوہم. اس حدیث کا ترجمہ سنو, حدیث شریف کو سنو. ایاکم و ایاہم یہ مسلم شریف میں سرکار کی حدیث ہے. اور مسلم شریف کتاب بخاری شریف سے بھی بعض وجوہ میں محدثین فرماتے ہیں کہ افضل ہے. وہ مسلم شریف ہے, اس میں سرکار کی حدیث ہے جس کو کوئی انکار نہیں کر سکتا. نہ کوئی دیوبندی, نہ کوئی غیر مقلد, نہ کوئی نہیں انکار کر سکتا کہ یہ نبی کا فرمان نہیں ہے. مسلم شریف میں ہے, آقا فرماتے ہو ایاکم و ایاہم ولا یضلونکم ولا یفتنونکم, بد عقیدوں سے دور رہو, ان کو اپنے سے دور رکھو, ایسا نہ ہو وہ تم کو گمراہ کر دے اور فتنوں میں ڈال دیں. کیا کہنے؟ ذرا غور فرمائیے مولانا لیاقت صاحب, فتنوں میں ڈال دیں. یہ فتنے میں تو ڈال ہی دیتے ہیں ان کے قریب جب ہوتے ہو. سرکار فرماتے ہیں ان سے دور رہو, ان کو اپنے سے دور رکھو, ایسا نہ ہو یہ تمہیں گمراہ کر دے اور فتنوں میں ڈال دے. اور کیا آقا فرماتے ہیں وَلَا صَلُّوا مَعَهُمْ, ان کے ساتھ نماز نہ پڑھو. کیا کہنے؟ تو کیا کوئی ہندو نماز پڑھتا ہے جس کے ساتھ نماز پڑھنے کے لیے نبی نے منع فرمایا ہے؟ پتا یہ چلا کہ کچھ بد عقیدہ ہوں گے جو نماز پڑھیں گے مگر عقیدہ ان کا صحیح نہیں ہوگا. نبی روک رہے ہیں وَلَا صَلُّوا مَعَهُمْ, ان کے ساتھ نماز نہ پڑھنا. میں ان لوگوں سے پوچھتا ہوں جو بڑا سادہ ذہن رکھتے ہیں, نماز چاہے جس کے پیچھے پڑھنے نماز ہے تو ہے معاذ اللہ رب العالمین, چاہے جس کے پیچھے کیسے نماز پڑھ لو گے, چاہے جس کے پیچھے نماز پڑھنے کے لیے امام حسین نے اپنے جوان بیٹے کو میدان کربلا میں قربان کیا تھا, چاہے جیسے کہ پیچھے کیسے نماز پڑھ لو گے. نبی منع فرماتے ہیں وَلَا صَلُّوا مَعَهُمْ, بد عقیدہ لوگوں کے ساتھ نماز نہ پڑھو. وَلَا صَلُّوا عَلَيْهِمْ, اور بد عقیدہ لوگوں پر نماز جنازہ نہ پڑھو. قبرستان میں سیٹھ جی جا رہے ہیں, کہاں جا رہے ہو؟ حضرت السلام علیکم, جا رہا ہوں ذرا ایک سیٹھ مر گیا ہے اس کو مٹی دینے معاذ اللہ رب العالمین. غور کرو نبی کے فرمان پر, یہ سرکار فرما رہے ہیں. سرکار, یہ کسی مولوی کا جملہ نہیں ہے کہ جو آپ کہہ دو کہ مولوی صاحب ایسے ہیں, اولوی صاحب ایسے ہیں, فلاں صاحب ایسے ہیں. یہی اس لیے کھڑی باتیں عرض کر رہا ہو پیارے, نہ تم صدمے ہمیں دیتے, نہ یوں فریاد ہم کرتے, نہ کھلتے رازے سربستہ, نہ یوں رسوائیاں ہوتی. سنو نبی کا فرمان, میرے آقا فرماتے ہیں وَلَا صَلُّوا مَعَهُمْ, اور بد عقیدہ لوگوں پر نماز جنازہ نہ پڑھو. تو کیا کوئی ہندو پر آپ جنازہ پڑھنے جاتے ہیں معاذ اللہ جو سرکار روک رہے ہیں؟ پتا چلا کہ کچھ ایسے لوگ ہوں گے جو بظاہر مسلمان ہوں گے مگر حقیقت میں وہ بد عقیدہ ہیں, سرکار روک رہے ہیں. آقا فرماتے ہیں وَلَا تُجَالِسُوهُمْ, ان کے قریب بیٹھو نہ. وَلَا تُوَاكِلُوهُمْ, انہیں کھلاؤ نہ.
वला तुशारिबूहुम, न उनके वहां पियो न पिलाओ। सरकार फरमाते हैं वला तुनाकिहुहुम, और न उनसे ब्याह शादी करो। अब आपसे मैं पूछना चाहता हूं, आपने कितने फरमान को नबी के बदला? क्या करें? उसने सिर्फ एक इंसाफ को नहीं माना था, तो कुरान ऐलान कर रहा है तुम मोमिन नहीं है। और आप कितनी बातों का इनकार कर रहे हो, या अपने दिल में कसालत महसूस करते हुए बदअमली के शिकार कर रहे हो। खुदा की कसम सुन लो, इबादत के ताल्लुक से चीजें तर्क हो जाए तो उसे बदअमली कहा जाता है, और अजमत रसूल के ताल्लुक से कोई हर्फ पैदा हो जाए तो उसे बदअकीदगी कहा जाता है। इबादत तो माफ हो सकती है, तौबा करो और रब की बारगाह में माफी मांगो, हुकूक अदा कर दो, गुंजाइश निकल सकती है। नबी की शान में तौहीन हुई तो माफ नहीं किए जाओगे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न शहीद आजम। ताज्जुब है, सेठ जी बैठे हैं। अरे सेठ साहब, आपके सुमानी साहब तकरीर करने आए थे तो वो कह रहे थे कि रसूलुल्लाह को इल्म गायब है। अब आप क्या कह रहे हैं? आपका ये अकीदा है कि रसूल को इल्म गायब नहीं है? हरामखोर, ऐसी की जबान काट ली जाती बदमाश की फारूकी दौर में। कहते ये तुझे शर्म नहीं आती है? दज्जाल, बता सहाबा की जिंदगी को कि जिस सहाबी ने भी कलमा पढ़ लिया, क्या नबी की जात पर कभी किसी तरह का कोई इतराज किया? कभी उन्होंने इल्म गैब के ताल्लुक से बहस किया? कभी ये कहा कि या रसूल अल्लाह आप ये नहीं दे सकते, आप वो नहीं दे सकते, आप वो नहीं कर सकते? और जिसने कह दिया वो मुनाफिक हो गया, और जो नहीं कहे वही सहाबी रहे। जो दिलो जान से नबी पर कुर्बान रहे वही सहाबी रहे। तुम कलमा पढ़ करके और नबी की जात को एतराज कर रहे हो। मालूम हो रहा है माज़अल्लाह की गांव के चौधरी हैं कि जो चाहो कहते चले जाओ। नबी की बारगाह के अदब को देखो, सुनो, कुरान से हवाला लो, उठाओ कुरान तिलावत करो। नबी की बारगाह में सहाबा हाजिर होते थे और अर्ज करते थे, रायना या रसूल अल्लाह, सरकार हमारी रियायत फरमाइए। अरबी का एक लफ्ज है जिसको कहते हैं रायना। इसका तर्जमा, ट्रांसलेशन, इसका माना यह होता है कि हमारी रियायत कीजिए। तो मुसलमान जब सरकार की बारगाह में जाते, कुछ मेरे आका इरशाद फरमाते, अगर उनकी समझ में बात ना आती या ना सुन पाते सरकार की बात को, तो अर्ज करते थे, रायना या रसूल अल्लाह, सरकार रियायत फरमाइए, फिर दोबारा फरमा दीजिए। यहूदी लोग इसको दबा करके बोलने लगे, राइना, और जब दबा करके बोलेंगे तो माना बदल जाएगा। मुसलमान तो मतलब लेते थे कि हमारी रियायत कीजिए, और ये मतलब लेने लगे हमारे चरवाहा, और आपस में माज़अल्लाह ये कह करके हंसते थे। कोई यहूदी किसी दूसरे को देखता तो कहता, ए फला राइना, ए फला राइना। सरकार को नहीं, वो ऐसा कहते थे, आपस में एक दूसरे को कहते थे, आपस में एक दूसरे को कह करके मजाक करते थे और मुराद लेते थे तौहीन करना सरकार को। सहाबियों ने सुना, आका की बारगाह में शिकायत अर्ज की, या रसूल अल्लाह ये सब इस तरह से कह रहे हैं। आका की तरफ से खामोशी है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अदब देखो, सहाबी नहीं तौहीन का लफ्ज कह रहे हैं, काफिर कह रहे हैं जिनका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं। रब ताला ने कुरान की आयत नाजिल फरमा दी, ला तक़ूलू राइना व क़ूलू ज़ुरना। सुभान अल्लाह। ए ईमान वालों, सुनो, महबूब की बारगाह में अब राइना ना कहो, उन्जुर ना कहो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्यों राइना ना कहो? कि जब तुम राइना कहते हो तो ये भी राइना कह करके आपस में हंसा करते हैं। अब तुम राइना कहना छोड़ दो, ये राइना कहेंगे तो इन्हें सजा मिलेगी। तुम नबी की बारगाह में उन्जुर ना कहा करो, कुछ अर्ज करना हो तुम अर्ज किया करो, या रसूल अल्लाह हमारी तरफ नजर कीजिए, या रसूल अल्लाह हमारी तरफ तवज्जो फरमाइए, या रसूल अल्लाह हम पर नजर करम कीजिए। ए ईमान वालों, तुम अब नबी की बारगाह में राइना ना कहना, बल्कि जब जब अपनी हाजत पेश करना तो उन्जुर ना के लफ्ज से पेश करना। पाबंदी ईमान वालों को लगा दी गई। बहुत सवाल एक पैदा होता है कि गुस्ताखी तो काफिर कर रहे थे, काफिरों को पाबंदी लगाई जाती, मगर मोमिनों पर पाबंदी लगाई जा रही है, तो वो तो गुस्ताख मरदूद हैं ही बेलगाम। वो तो जो कुछ चाहेंगे वो बकेंगे, कहेंगे, उनके लिए सजा तो मुतय्यन ही है। मतलब यह है मेरे मोमिन बंदो, तुम ना कभी शैतान के उस मसले में आ जाना और तुम्हारी जबान से निकल जाए। वो तो काफिर हैं, उनके लिए तो दर्दनाक अजाब है, अजाब दिया जाएगा उनको। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, क्या सहाबा ने यह कहा था कि या रसूल अल्लाह हमको क्यों रोका जा रहा है? हम तो राइना से मुराद तौहीन लेते नहीं।
آپ غور کرو، رائنا اور انظرنا یہ دونوں لفظ ہیں. ایک آدمی کل کاغذ میں لکھے کہ کیا فرماتے ہیں علماء دیوبند کی نبی کو رائنا کہنا جائز ہے کہ نہیں اور انظرنا کہنا جائز ہے کہ نہیں، اور دونوں لفظ کا لغوی اور اصطلاحی معنی کیا ہے. میں کہتا ہوں خدا کی قسم اگر صحیح دیوبندی مولوی نے بتا دیا تو یہیں پر دیوبندیوں کے عقیدے کا جنازہ نکل جاتا ہے. کیا کہنے، بہت خوب بہت خوب. تم کیسے سرکار کو کہہ گئے کہ محمد مر کر کے مٹی میں ملنے والے ہیں؟ تم کیسے اپنی زبان سے کہہ جاتے ہو کہ ان کو علم غیب کہاں معلوم تھا؟ خدا کی قسم جس کی زبان سے یہ لفظ سن لو وہ کہے کہ محمد کو کہاں علم غیب معلوم تھا، وہ منافق ہے، حرام خور ہے، جہنمی ہے، اس کا کوئی تعلق جنت سے نہیں ہے. بے شک. کیا کہنے، بہت خوب. واہ واہ. جب رب کو یہ منظور نہیں ہے کہ میری بارگاہ میں کوئی میرے محبوب کو رائے نہ کہے تو یہ گستاخیاں کیسے رب برداشت فرمائے گا؟ نہیں، رب تعالیٰ سزا دے گا، سزا. اور سنو پیارے، رب کی توحید کوئی کرتا ہے تو رب رحیم ہے، کریم ہے، رب ڈھیل دے دیتا ہے، چھوڑ دیتا ہے. لیکن رب کے محبوب کی جب توہین ہوتی ہے تو محبوب کی توہین کرنے والا چھوڑا نہیں جاتا. بتاؤں کیسے؟ نمرود نے 1700 برس خدائی کا دعویٰ کیے ہوئے بیٹھا رہا مگر ڈھیل اس کو دی گئی تھی. جیسے اسی نمرود نے اللہ کے پیغمبر، اللہ کے محبوب حضرت ابراہیم سے بغاوت کی، اللہ نے لڑے مچھر سے اس کو مروا دیا. یہی فرعون ہے، خدا بن بیٹھا تھا، لیکن جیسے حضرت موسیٰ اللہ کے محبوب پیغمبر سے بغاوت کی اور توحید کی، اللہ تعالیٰ نے فوراً گرفت میں لے لیا. بے شک بے شک. محبوب کا گستاخ چھوڑا نہیں جاتا ہے. کیا کہنے، آپ ذرا ان باتوں پر غور کر کے اپنے ایمان و عقیدہ کا فیصلہ کیجئے اور حوالہ لیجئے، درود پاک پڑھیے. سیدنا مولانا محمد الواد علی الجود والکرم وعلی آلہ وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. سرکار تشریف فرما ہے. آپ کے شہزادے عالی وقار کا وصال شریف ہو گیا. سرکار کے شہزادے کا وصال ہونا تھا کہ میرے آقا کی آنکھیں بھیگ جاتی ہیں. ایک خاتون حاضر ہوئی، عرض کرتی ہے یا رسول اللہ آپ بھی روتے ہیں؟ سرکار فرماتے ہیں میں بھی تو بشر ہوں. آقا کے شہزادے کا وصال ہوا، بشری تقاضے کے مطابق محبت جوش مارتی ہے، سرکار کے آنکھوں سے آنسو نکل آئے. آقا کریم بیٹھے ہوئے ہیں، تب تک ایک دشمن سرکار کا آ گیا. اس کا نام ہے آس ابن وائل. وہ پہنچا، اس نے کہا محمد. کہا ہاں. تو تمہارے اوپر تو بہت بڑی مصیبت آ گئی. سرکار نے فرمایا نہیں. کہا تم تو نسل بریدہ ہو گئے، معاذ اللہ، ابتر ہو گئے. سرکار نے دیکھا آقا کو تکلیف ہو گئی. آج اگر کوئی کسی کے پاس اولاد نہ ہو اور وہ کہہ دے کہ تم نسل بریدہ ہو تو تکلیف ہو جاتی ہے، انسان کی فطرت ہے. ہمارے گونڈا اور بستی کی زبان میں اس کو کہتے ہیں نربنسیہا. کسی آدمی کو کہہ دو نربنسیہا تو وہ برداشت کر پائے گا؟ حالانکہ اس کے اولادیں نہیں ہیں، مگر اس کی توہین ہو گئی، وہ برداشت نہیں کر پا رہا ہے. میرے سرکار کو اس مردود نے ابتر کہا محمد تمہاری نسل تو ختم ہو گئی، معاذ اللہ. میرے آقا کو تکلیف ہو گئی. سرکار تشریف فرما ہے. تب تک اللہ تعالیٰ نے حضرت جبریل علیہ السلام کو پوری سورہ کوثر دے کر نازل فرما دیا. انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. اللہ ارشاد فرماتا ہے اے محبوب تمہارا ایک شہزادہ کیا گیا ہے، غم نہ کرو، ہم نے تو تمہیں بے شمار خوبیاں عطا فرمائی ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. ایک دولت کے جانے پر غم نہ کرو، انا اعطیناک الکوثر، ہم نے تمہیں بے شمار خوبیاں عطا فرمائی ہیں. اسی بنیاد پر ہم کہتے ہیں پیارے کہ جب رب اپنے محبوب کی خوبیوں کو شمار میں نہیں لا رہا ہے تو تم کون شمار میں لانے والے ہوتے ہو؟ رب فرماتا ہے محبوب میں نے بے شمار خوبیاں عطا فرمائی ہے، رب شمار نہیں دے رہا ہے، تم گنتی کرنے والے کون ہوتے ہو؟ اسی لیے تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں کہ تم نبی کے ذکر کو مٹانا چاہتا ہے، نہیں مٹے گا. نبی کا تذکرہ نہیں مٹے گا، نبی کا نام نہیں مٹے گا، نبی کا کام نہیں مٹے گا، نبی کی تحریک نہیں مٹے گی. خدا کی قسم ہر آنے والے دن میں زیادہ سے زیادہ آقا کی تعریفیں ہوتی رہیں گی. اسی لیے اعلیٰ حضرت عظیم البرکت فرماتے ہیں کہ مٹ گئے مٹتے ہیں اور مٹ جائیں گے عادات تیرے، نہ مٹا ہے نہ مٹے گا کبھی چرچا تیرا، نہ مٹا
بچا تیرا اور خاک ہو جائے عدو جل کر مگر ہم تو رضا دم میں جب تک دم ہے ذکرون سناتے جائیں گے کل کوثر محبوب ہم نے تمہیں بے شمار خوبیاں عطا فرمائی. سبحان اللہ. تو کوئی شمار میں لا پائے گا سرکار کی تعریف کو. ایک جملہ یہ کہہ دیا کرتے ہیں کہاں ہم نبی کو نہیں مانتے ہیں. نماز ہم پڑھتے ہیں, روزہ ہم رکھتے ہیں, قرآن کی تلاوت ہم کرتے ہیں, زکوٰۃ ہم دیتے ہیں, ہم کہاں نبی کو نہیں مانتے. تو نماز پڑھنا, عبادت کرنا یہ نبی کو ماننا ہوا. دیوبندی تبلیغی جماعت کی حقیقت بے نقاب کرنے والی بہترین اردو کتابیں یہ ہیں: خوابوں کی بارات, جال حق, تبلیغی جماعت حقائق و معلومات کے اجالے میں. اردو اور ہندی دونوں زبانوں میں یہ کتابیں دستیاب ہیں. تبلیغی جماعت حدیث کی روشنی میں, تمہید ایمان, تبلیغی جماعت کا فریب, بد مذہبوں سے رشتے, جان ایمان. دیوبندی تبلیغی جماعت کی اصلیت ظاہر کرنے والی لاجواب کیسٹیں یہ ہیں: زلزلہ, تبلیغی جماعت کا آپریشن, باطل کی پہچان, کیوں نہیں ہوتے مسلمان ایک, وطن کے غدار کون, تبلیغی جماعت کا بھیانک چہرہ, جنتی کون, عقائد باطلہ. ان تمام کیسٹوں اور کتابوں کے لیے مکتبہ رضا 26 کام بیکر اسٹریٹ بمبئی نمبر 3 سے رابطہ کریں. بہت سخت جملہ ہے, سوچو. نماز پڑھ لینا, روزہ رکھ لینا, حج کر لینا, زکوٰۃ دے دینا, یہ نبی کو ماننا ہوا. یہ تو آپ خدا کی عبادت کرتے ہیں. بے شک, کیا کہنے, یہ تو خدا کی عبادت کرتے ہیں جو نبی نے فرما دیا کہ خدا کی عبادت کرو. آپ خدا کی عبادت کرتے ہیں, نبی کا ماننا کہاں ہوا. نبی کو ماننا یہ ہے, ذرا جملے پر غور کیجئے گا. سارے صحابہ نماز پڑھ رہے ہیں, رب کا حکم ہے, سرکار نے سنا دیا, نماز پڑھو سب پڑھ رہے ہیں, روزہ رکھو سب رکھ رہے ہیں, زکوٰۃ دو جن پر زکوٰۃ فرض ہے وہ دے رہے ہیں, حج کرو جن پر حج فرض ہے وہ حج کر رہے ہیں. لیکن میرے سرکار مدینہ طیبہ میں وضو فرما رہے ہیں. سبحان اللہ. سرکار وضو فرما رہے ہیں. عروہ ابن مسعود ایک صحابی ہیں جو پہلے ایمان نہیں لائے تھے, بعد میں ایمان لائے ہیں. مکہ کے کافروں نے بھیجا عروہ کو کہ عروہ جاؤ دیکھاؤ مدینہ میں محمد کے ماننے والوں کی تعداد کتنی ہو گئی ہے اور ان کا حال کیا ہے. تو حضرت عروہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ جب میں آیا مدینہ میں تو محمد وضو کر رہے تھے. ماننا دیکھو سرکار کو, یہ نماز پڑھ کر کے دعویٰ کر رہے ہیں حرام خور لوگ کہ ہم نبی کو مانتے ہیں. کیا کہنے, اتنا دھوکہ دے رہے ہیں. کیا کہنے, ہم قرآن کی تلاوت کرتے ہیں, نبی کو نہیں مانتے ہیں. قرآن کی تلاوت کرنا نبی کو ماننا ہوا. تو منافقین بھی تو قرآن کی تلاوت کرتے تھے. سنو, نبی کا ماننا دیکھو. نبی وضو فرما رہے ہیں. اور عروہ ابن مسعود آئے, کہتے ہیں میں اپنی سواری سے اترا اور میں دیکھنے لگا, لوگ مجھ کو دیکھنے لگے. محمد وضو کر رہے ہیں لیکن ان کے وضو کا پانی زمین پر نہیں گرتا ہے. سبحان اللہ. ان کے وضو کا پانی ان کے صحابہ اپنے ہاتھوں میں روک لیتے ہیں اور اپنے چہروں پر ملتے ہیں, اور جس کو پانی نہیں ملتا ہے وہ پانی لے کر کے اپنے چہرے پر ملتا ہے. اور محمد جب زمین پر تھوکتے ہیں تو ان کے زمین پر تھوک کو گرنے نہیں دیتے ہیں, بلکہ اپنے ہاتھوں میں لے کر کے اپنے چہروں پر مل لیا کرتے ہیں. اور ابن مسعود نے کہا تھا مکہ کے کافروں سنو سناؤ, محمد سے کامیاب نہیں ہو سکتے. ان کے ماننے والوں کا جب یہ عقیدہ ہے کہ ان کے جسم سے لگا ہوا پانی زمین پر نہیں گرنے دے رہے ہیں تو ان کے خون کو زمین پر کیسے گرنے دیں گے. سبحان اللہ, سبحان اللہ. کیا کہنے, بہت خوب صاحب, واہ واہ. ہم روک کر اللہ اکبر, یا رسول اللہ, زندہ باد. سبحان اللہ, سبحان کیا اللہ. یہ قرآن میں آیا ہے کہ سرکار جب وضو کریں تو ان کے پانی کو ہاتھ میں روک لو؟ کیا نبی نے فرمایا تھا کہ جب میں تھوکوں تو میرے تھوک کو اپنے ہاتھ میں روک کر کے چہرے پر مل لو؟ نبی نے نہیں فرمایا. نہ قرآن نے یہ حکم دیا, مگر یہ صحابہ کا نبی کو ماننا ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, ماننا اسے کہتے ہیں. سبحان اللہ. ابلیس 6 کروڑ برس عبادت کیا تھا. کئی کروڑ برس؟ اس کا سجدہ زمین پر بچھایا جائے تو زمین کم پڑ جائے گی. اللہ اکبر. اور 80,000 سال تک وہ جنت کا خزانچی رہا. اللہ. مولانا فاروق صاحب نے کل کہا تھا, کل ہی تو آپ
ذرا خزانچی کی وضاحت کر دیجئے. میں نے کہا میں دوسری تقریر میں کروں گا. اب آج بات آ گئی تو سن لو. جنت کا خزانچی رہا. بتائیے ابلیس جنت کا خزانچی پہلے تھا, اس کو یہ مان رہے ہیں, اور اگر نبی کو کہہ دیا جائے کہ نبی ہی جنت دیں گے تو اس کو انکار کر رہے ہیں. کیا کہنے جن کے صدقے میں جنت بنائی گئی. سن 14,000 برس تک وہ عرش کا طواف کرتا رہا. کتنا بڑا عابد و زاہد ہے, عبادت کی کمی ہے اس کے پاس. نبی کو نہیں مانا, ساری عبادت منہ پر مار دی گئی. حضرت آدم کو مانا نہیں, ساری عبادت منہ پر ماری گئی کہ نہیں. تو عبادت اور ہے, نبی کو ماننا اور ہے. بے شک عبادت تم کرو, اگر عظمت رسول سینے میں ہے تو وہی عبادت مقبول ہے, اور عظمت رسول سینے میں نہیں ہے تو یہ عبادت تمہاری فضول ہے. وہ عبادت نہیں ہے, ویسی عبادت تمہارے منہ پر مار دی جائے گی. یہ نبی کو ماننا نہیں ہوا. کیا کہنے سبحان اللہ. نبی کو مانتے ہیں, بڑا بھیانک جملہ کہہ کر کے گزر جایا کرتے ہیں. یہ قوم بھی تسلیم کر لیتی ہے معاذ اللہ. کچھ پڑھتے اڑھتے تو ہو نہیں کہ تاریخ کا مطالعہ کرو. آج ان کی عبادت دیکھ کر مسجد کہے صاحب ہم لوگ اتنی بڑی مسجد بنا ڈالے, ہم لوگ کافی ہیں. ماشاء اللہ, یہی تو ذہن ہوتا ہے. آپ بھی سوچنے لگتے ہیں یار اتنا بڑا سیٹ ہے, 5 لاکھ روپیہ دے دیا اس مسجد میں وہ بن رہی ہے, اس کو ہم سلام کر لیں تو سبحانی صاحب ڈانٹتے ہیں یہ مسلمان نہیں ہے. آپ سوچ رہے ہو, اور قرآن کہہ رہا ہے اس سوچ پر پابندی لگاؤ, وہ مسلمان نہیں ہے. کیا کہنے یہ تو مسجدیں بنا رہے ہیں. ان کے دادا پرکھا نے مسجد بنائی تھی, سرکار نے اس کو پھنکوا دیا تھا. کیا کہنے قرآن مطالعہ کرو, اٹھاؤ قرآن. مسجد زرار کو جب دشمنوں نے تعمیر کی تھی اور کہا تھا اے محمد آپ نے ہم کو اپنی مسجد سے تو نکال دیا ہے, چلیے ہم نے الگ سے مسجد بنا لی ہے, آپ برکت کے لیے نماز پڑھ دیجیے. رب کا فرمان جاری ہوا محبوب, وہ تقویٰ پر مسجد نہیں ہے, وہ برکت کے لیے مسجد نہیں ہے, وہ فتنے کے لیے مسجد ہے محبوب. اس کا نام رب نے اعلان کیا, وہ ہے مسجد زرار. کیا قرآن میں ہے, زرار کا لفظ آیا ہے نقصان دینے والی مسجد. نبی نے 2 صحابی کو بھیجا, جاؤ جلا دو اس کو. کیا کہنے سرکار نے جلا دیا, سرکار نے پھونکوایا. اب ذرا ان کی بدماشی دیکھیے نجدیوں کی. اسی لیے تو میں کہا کرتا ہوں کہ حرام خور اولاد ہے امریکہ کی. کیا کہنے بہت خوب. سرکار نے مدینہ طیبہ میں جس جگہ مسجد زرار کو جلایا تھا, یہ مردود حکومت سعودی نے اسی جگہ پر مسجد تعمیر کر کے اس کا نام مسجد نور رکھا ہے. پوچھو حاجی لوگ سے, جائیں زیارت کر لیں, جاتے ہیں مسجد نور دیکھنے کے لیے. ایک آدمی نے ہم سے کہا مردود کہیں کا, اس کو ہم دیکھنے جائیں گے جس جگہ پر سرکار نے جلوا دیا تھا مسجد کو. تم کو کس نے حق دیا کہ وہاں مسجد بناؤ؟ ابرہا کا لشکر جہاں ہلاک ہوا تھا وہاں کسی حاجی کو ٹھہرنے کی اجازت نہیں ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں مردود, جو کعبۃ اللہ کو گرانے آ رہا تھا اس کا لشکر جہاں ہلاک ہوا وہاں ٹھہرنے کی اجازت نہیں دی جا رہی ہے, اور جو رسول اللہ کے باغی تھے, رسول اللہ کے دشمن تھے, اور رسول نے جس مسجد کو جلوا دیا تھا وہاں کس کو کس نے اجازت دے دی ہے کہ تم مسجد تعمیر کریں؟ کیا کہنے بہت خوب. کعبۃ اللہ کا دشمن مارا جائے تو وہاں ٹھہرنے کی اجازت نہیں ہے, اور رسول اللہ کا دشمن مارا جائے تو وہاں ٹھہرنے کی اجازت دے رہے ہو, وہاں نماز پڑھا رہے ہو. میٹھا میٹھا تھو کھڑوا کڑوا گپ. نہ تم سب میں ہمیں دیتے نہ یوں کرتے, نہ کھلتے رازے سر بستہ نہ رسوائیاں ہوتی. اور اللہ کے مسلمانوں یاد کر لو, سرکار ہی ہر مقام اور موڑ پر کام آنے والے ہیں. اپنے نبی کی توہین کیسے برداشت کرتے ہو؟ خدا کی قسم آج موت آ جائے سو جاؤ تو ساری جائیداد تمہاری آنے والی نسل قبضہ کر لے گی, تمہاری قبر کی مٹی بہ جائے گی, کوئی بچانے کے لیے نہیں جائے گا. مگر قبر میں کام آ رہے ہیں تو رسول اللہ آ رہے ہیں, کبھی کی مصیبت کے نجات دلا رہے ہیں تو نبی دلا رہے ہیں. تم قبر میں تنہا لٹائے گئے ہو, کوئی مونس نہیں ہے, کوئی غمخوار نہیں ہے, کوئی بچانے والا نہیں ہے. اللہ کے فرشتے حاضر ہیں اور سوال کر رہے ہیں, سوال کا جواب دے رہے ہو. خدا کی قسم دونوں سوالوں کا جواب دے دو گے, تیسرے کا جواب دو گے تب تم کامیاب ہو گئے. وہ تیسرا تمہاری قبر میں کون ہوگا؟ وہ کس کی جلوہ نمائی ہوگی, وہ کس کے جلووں کی تابانی ہوگی, وہ کس کے جلووں کی روشنی ہوگی؟ تو آپ ذرا سمجھو عقیدے اور ایمان کی روشنی میں کہ مرد مومن جب قبر میں رکھا جاتا ہے تو قبر میں اس کے آقا کا جلوہ دکھائی دیتا ہے, وہ اپنے نبی کے جلوے کا نظارہ کرتا ہے. اعلیٰ حضرت عظیم البرکت اسی لیے فرماتے ہیں کہ قبر میں لہرائیں گے
حشر چشمے نور کے جلو فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی، جلو فرما ہوگی جب طلعت رسول اللہ کی۔ اس نبی کا کلمہ پڑھ رہے ہو کیا کہنا جو ایسی عظمتوں کے مالک ہے خدا کی عطا سے، جن کا نام لے لو تو بیڑا پار ہو جائے گا۔ اقبال نے کیسا ذہن دیا تھا کہ قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے اور دہر میں اسم محمد سے اجالا کر دے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ آپ ذرا عقیدے کی روشنی میں سمجھو یہ محرم کا واقعہ کیوں دہرایا جاتا ہے۔ بہت کھل کر کے میں کرلا والوں آپ کے سامنے بیان دے دیتا ہوں۔ علماء بیٹھے ہیں، سب عالموں کی جماعت ہے، ان سے فتویٰ پوچھو کیا یزید اور یزیدیوں نے کربلا کے میدان میں سرکار کے شان میں توہین کی تھی؟ نہ۔ قرآن کا انکار کیا تھا؟ نہیں۔ رسول اللہ کا انکار کیا تھا؟ نہیں۔ کلمہ پڑھنا چھوڑا تھا؟ نہیں۔ نماز بھی وہ کربلا میں پڑھ رہے تھے، اذان بھی دے رہے تھے۔ پھر امام حسین نے جنگ کیوں کی؟ جب وہ نماز پڑھ رہے ہیں، قرآن کی تلاوت کر رہے ہیں، اس میں حافظ قرآن ہیں، عمرو ابن سعد، حضرت سعد کا لڑکا جو حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ عشرہ مبشرہ کے صحابی ہیں، جنہوں نے کوفہ کو بسایا ہے، جن کے تعلق سے اللہ کے حبیب ارشاد فرماتے ہیں کہ سعد میرے ماں باپ تم پر قربان، تم تیر چلاؤ، انہی کا لڑکا عمرو ہے کربلا کے میدان میں۔ یہ سب بڑے بڑے لوگ ہیں۔ اگر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خون سے اپنے ہاتھوں کو رنگ نہ کیے ہوتے تو یہ بڑے بڑے تابعی کہلاتے، بے شک۔ ان کا نام ادب و احترام سے لیا جاتا۔ لیکن آپ سے میں پوچھنا چاہتا ہوں پھر امام حسین کی جنگ کیا ہوئی تھی؟ جس یزید کو یہ لوگ امیر المومنین مان رہے تھے، اس یزید پر یہ بات تھی کہ وہ کبھی نماز پڑھتا ہے کبھی چھوڑ دیتا ہے۔ بہت غور سے سنیے گا، اس یزید کے تعلق سے تھا کہ وہ سیر و شکار کا خوگر ہے، یعنی اس کی عادت پڑ گئی ہے، سیر کرتا ہے، شکار کھیلتا ہے۔ اس طرح سے اسلام کے فروغ کا سلسلہ آگے پھیلتا چلا جا رہا ہے۔ جب سارے مکہ کے کافر تب پریشان و عاجز ہو گئے تو یہ سب کے سب حضرت علی کے باپ ابو طالب کے پاس گئے اور جا کر کے کہنے لگے، اے قریش کے سردار سن لو، آپ کے بھتیجے کی بہت ساری تحریکیں آگے بڑھتی چلی جا رہی ہیں اور وہ ہمارے بتوں کو برا بھلا کہتے چلے جا رہے ہیں، اپنے دین میں لوگوں کو داخل کرتے چلے جا رہے ہیں، آپ ان کو روکیے۔ اگر وہ ہم سے عرب کے کسی حسین و جمیل لڑکی سے شادی کرنے کے لیے مانگ کریں تو ہم تیار ہیں، اگر وہ ہماری سرداری چاہتے ہیں تو ہم سرداری دینے کے لیے تیار ہیں، وہ ہمارے معبودوں کو برا بھلا نہ کہیں، ہمارے معبودوں کی برائی نہ کریں۔ حضرت علی کے باپ ابو طالب نے کہا، بیٹا سن رہے ہو لوگ کیا کہہ رہے ہیں؟ تو آقا ارشاد فرماتے ہوئے، چچا جان اگر یہ لوگ میرے داہنے ہاتھ میں سورج لا کر رکھ دیں اور بائیں ہاتھ میں چاند لا کر کے رکھ دیں، جب بھی میں اپنی تحریک سے باز نہیں آؤں گا۔ یہ میں تحریک اپنی طرف سے نہیں چلا رہا ہوں، یہ رب کا حکم ہے جو میں تحریک چلا رہا ہوں اور میں اس سے باز نہیں آؤں گا۔ حضرت علی کے باپ ابو طالب کہتے ہیں، بیٹا ٹھیک ہے تم اپنی تبلیغ کرتے رہو، لیکن اللہ کی مشیت دیکھو کہ حضرت علی کے باپ ابو طالب کو کلمہ نصیب نہ ہوا، وہ کلمہ پڑھ کر کے دنیا سے نہیں گئے۔ بہرحال ہم حضرت علی کے باپ ابو طالب پر کوئی بحث نہیں کرنا چاہتے ہیں۔ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان سے بڑی محبت تھی اور پوری زندگی تک وہ سرکار سے محبت کرتے رہے۔ ایک موڑ ایسا بھی آیا تھا کہ شاب ابی طالب میں سب کے سب محصور ہو گئے تھے، یعنی عرب کے مکہ کے کفار نے کہا، اے سردار قریش ابو طالب، اگر بائیکاٹ آپ اپنے بھتیجے کا نہیں کر رہے ہیں تو ہم سب کے سب آپ کا بھی بائیکاٹ اور آپ کے سارے برادریوں اور سارے خاندان کا بائیکاٹ کر دیں گے، ہم لین دین نہیں رکھیں گے، تجارت نہیں رکھیں گے۔ چنانچہ شاب ابی طالب میں 3 سال تک محصور رہے اور 3 سال کے بعد پھر باہر آئے، اس میں حضرت علی کے باپ ابو طالب بھی ساتھوں ساتھ رہے۔ واقعہ سنانا مقصد نہیں ہے، سیرت النبی کا یہ گوشہ اس لیے پیش کرتا جا رہا ہوں کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اسلام کی تبلیغ میں کتنی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑا تھا اور کتنی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا تھا۔ میرے آقا
صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اسلام کی تبلیغ فرماتے چلے جا رہے ہیں. اب صحابہ کی ایک عظیم الشان جماعت ہو گئی ہے. سرکار کا کلمہ پڑھ کر کے ایک ایک لہیم و شہیم بھی اسلام میں داخل ہو رہے ہیں اور ایک غریب و مفلس بھی اسلام میں داخل ہو رہے ہیں. لیکن ایسی تنگ زمین کر دی ہے لوگوں نے مکہ کی سرزمین پر کہ آئے دن فساد ہوتا رہتا ہے. میرے سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک روز جلوہ افروز ہیں کہ وہی مکہ ہے. مکہ کی سرزمین سے ام ہانی کا گھر ہے اور حضرت ام ہانی کے گھر سے سرکار کی معراج ہوتی ہے. اب سیرت النبی کا ایک گوشہ ادھر آپ دیکھ لیجئے, معراج پر چلا جاتا ہے. کبھی انشاءاللہ تعالیٰ معراج کے مکمل عنوان پر بیان ہو جائے گا. اب آقا کی زندگی کا یہ گوشہ ملاحظہ فرمائیے. جب میرے سرکار معراج شریف سے واپس تشریف لائے اور لانے کے بعد آقا کریم نے اعلان کیا کہ میری معراج ہوئی ہے, میں نے بیت المقدس کو دیکھا ہے, یہ دیکھا وہ دیکھا, جنت و دوزخ کو دیکھا, ساری چیزوں کو بیان کرنے لگے. تب تک ابو جہل سنا اور سننے کے بعد یہ کودنے لگا اور کودتا ہوا یہ گیا کہ وہ دیکھو ابھی تک تو محمد کہتے تھے کہ میں نبی ہی ہوں, رسول ہوں, اور اب تو کہہ رہے ہیں کہ میرے خدا نے مجھ کو آسمان پر بلایا اور میں نے بیت المقدس دیکھا, یہ دیکھا وہ دیکھا. وہ تو ساری باتیں بتا رہے ہیں. تب تک حضرت ابو بکر مل گئے اور جیسے ابو بکر حضرت ملے تو ابو جہل نے کہا سنیے ذرا سنیے, کہا کیا بات ہے؟ کہا آپ جس نبی کا کلمہ پڑھ رہے ہیں محمد نے کیا اعلان کیا ہے آپ نے سنا؟ کہا کیا اعلان کیا؟ کہا وہ تو اعلان کر رہے ہیں کہ میری معراج ہوئی, میں ساتوں آسمان پر گیا, بیت المقدس دیکھا, یہ دیکھا وہ دیکھا, تمام چیزوں کے دیکھنے کا اعلان کر رہے ہیں. حضرت ابو بکر ابن قحافہ فرماتے ہیں اگر میرے سرکار نے فرمایا تو سچ فرمایا. جب آقا سنتے ہیں اس بات کو تو کہتے ہیں انت صدیق, تم صدیق ہو. اسی دن سے سرکار کا لقب صدیق پڑ گیا حضرت ابو بکر کا. اور آپ فرماتے ہو ابو جہل, وہ ابو جہل ہے اور اسی تاریخ سے اس مردود کا نام ابو جہل پڑ گیا. اس کا نام ہی لوگ بھول گئے. اب ہر جگہ وہ ابو جہل کہا جا رہا ہے اور ہر جگہ حضرت ابو بکر صدیق صدیق کہے جا رہے ہیں. معراج کی تصدیق کی ہے تو صداقت کا خطاب مل گیا ہے کہ معراج کو جھٹلا دیا ہے تو جہالت کی تاریخی میں گر گیا ہے. یہ نبی ہے, نبی کے مقدس زبان سے جو بات نکل رہی ہے وہ ہو جاتی ہے. نبی نے فرمایا تم صدیق تو وہ صدیق ہے, نبی نے فرمایا تو ابو جہل ہے تو وہ ابو جہل ہے. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, شان صدیق اکبر. جو اتنا بڑا ظالم تھا ابو جہل مردود, آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آیا. آنے کے بعد کہتا ہے محمد معاذ اللہ تمہاری صورت اچھی نہیں لگتی ہے. کچھ اور سخت جملہ کہا. تب تک میرے آقا کے غلام حضرت ابوبکر صدیق تڑپ گئے اور عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ جیسا کوئی حسین و جمیل نہیں ہے. جب اس بات کو ابو جہل نے کہا تھا تو سرکار فرماتے ہیں ابو جہل تو نے سچ کہا. اور جب حضرت ابوبکر صدیق نے عرض کیا تو آقا فرماتے ہیں ابوبکر صدیق تم نے بھی سچ کہا. حضرت ابوبکر عرض کرتے ہیں اور صحابہ یا رسول اللہ جب ابو جہل نے آپ کی توہین کی تب بھی آپ کہہ رہے ہیں اس نے سچ کہا, اور جب ہم سب لوگوں نے اس کی توہین کو جھٹلا دیا تب بھی آپ کہہ رہے ہیں آپ نے سچ کہا. آقا فرماتے ہیں صحیح ہے, میں آئینہ ہوں اور آئینہ میں جس کی جیسی صورت ہوتی ہے وہ دیکھ کر کے وہی بتایا کرتا ہے. ابو بکر نے جب اپنے آپ کو دیکھا تو ابو بکر کو صداقت نظر آئی, حسن نظر آ گیا. ابو بکر نے وہ بیان دیا ہے اور ابو جہل نے جب میرے اندر اپنے آپ کو دیکھا تو اس کو جہالت کی صورت نظر آئی, وہ بیان دے گیا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, خطیب ثانی علامہ غلام محی الدین صاحب قبلہ, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. یہی مردود ابو جہل ہے. آ کر کے سامنے پہنچا, اس نے کہا محمد کہاں؟ ہاں. کہا نبی ہو؟ کہاں ہاں نبی ہو. کہا نبی ہو؟ کہا ہاں. کہا بتاؤ گے میری مٹھی میں کیا ہے؟ اب ذرا ذہن و فکر حاضر کر کے دیکھو. ابو جہل گویا ذہن دے رہا ہے کہ نبی وہ ہوتا ہے جو چھپی چیزوں کو جانتا ہے. ابو جہل سرکار کو نبی مانتا ہی نہیں تھا. اس کا یہ ذہن و فکر ہے کہ جو نبی ہوگا چھپی ہوئی چیزوں کو مانے گا. یہ محمد میں سرے سے تمہیں نبی ہی نہیں مانتا ہوں اور میں پوچھنا چاہتا ہوں یہ کیسے دجال ہیں جو رسول کو نبی ہی مان رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ انہیں علم غیب نہیں ہے. آقا کریم کے سامنے پہنچ کر کے کہتا ہے بتاؤ گے میری مٹھی میں کیا ہے؟ آقا نے فرمایا میں بتا دوں, یا جو شے تیری مٹھی میں وہ خود بتا دے میں کیا ہوں. تب تک وہ چونک پڑا. اس نے کہا ایسی بات کہاں؟ ہاں. آقا ارشاد فرماتے ہیں اے ابو جہل کی مٹھی میں رہنے والی چیزیں بتاؤ میں کون ہوں. تب تک اس کی مٹھی سے آواز آ رہی ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اس نے اپنی مٹھی کو کھول دیا, کنکریاں زمین پر گر پڑی. آقا نے فرمایا دیکھا میں کون ہوں؟ وہ کہتا ہے اے محمد معاذ اللہ تمہارا جادو تو ان کنکریوں پر بھی چل گیا. یہ کہتا ہوا ظالم بھاگ جاتا ہے. یہی مردود ابو
जहल है, रात की तारीकी है, चांद निकला हुआ है, आकर के पहुंचा और इसके साथ तमाम कुफ्फार हैं। मोहम्मद नबी हो? कहा हाँ। कहा जमीन पर तो तुम्हारे बहुत सारे मौजज़ात को मैंने देख लिए, क्या आसमान पर भी कोई मौजज़ा दिखा सकते हो? आका ने फरमाया हाँ। कहा दिखाओ। चांद निकला था, इसी चांद को इशारा सरकार ने किया, जैसे इशारा करना था कि चांद दो हिस्से में बट गया। आका ने फरमाया देखो, सारे लोग देख रहे हैं। मुअर्रिख बयान करता है कि उसमें से 13 लोगों ने कलमा पढ़ा, वही इस्लाम में दाखिल हो गए और ये जालिम कहता हुआ भागा। मादल्ला मोहम्मद तुम्हारा जादू आसमान पर भी चल गया। उस वक्त 12:50 का वक्त हिंदुस्तान में था और मालीबार का राजा ज़ून था, वो अपने महल पर आराम कर रहा था। उसने देखा कि चांद 2 टुकड़ों में बट गया है। जब अरब के ताजरों से मुलाकात हुई और तस्दीक किया तो हिंदुस्तान की तारीख मिल रही है कि उस राजा ने इस्लाम कबूल कर लिया था और मेरे आका की बारगाह में पान और यही सुपारी और ये शायद शौक है और कुछ चीज तोहफे में भेजा था, और जिसको भेजा था उनसे कह दिया था कि अगर वो नबी होंगे तो तुम्हारी जबान भी समझेंगे और ये चीजें कैसे खाई जाती हैं इसका ढंग खुद वो जान जाएंगे। तो जब ये ताजिर काफिला के साथ गए तो इनका नाम चंदन शाह था। जब ये गए और आका के सामने हाजिर हुए तो आका इरशाद फरमाते हैं, यहीं पर किताबों में कहा गया है, फ़क़ालन नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, कहो कुशल मंगल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया चंदन कहो कुशल मंगल है। तब जब चंदन ने कहा आप कलमा पढ़ाइए, मेरे आका ने कलमा पेश किया, इस्लाम में दाखिल फरमा लिया। अब जब पान को पेश किया गया तो सरकार ने ऐसे ही पान पर पान की जरूरियात को रखा जैसे यहाँ रखा जाता है। फौरन नबूवत की तस्दीक हो जा रही है, कलमा पढ़ लिया। उस वक्त किसने किसने नहीं देखा था? प्यारे मेरे सरकार का मौजज़ा है, इसीलिए तो आला हजरत अजीमुल बरकत फरमाते हैं कि तू नबी की कुदरत का अंदाजा लगाना चाहता है, नबी की ताकत का अंदाजा लगाना चाहता है। अरे नबी की ताकत का हाल तो यह है कि सूरज उल्टे पाँव पलटे, चाँद इशारे से हो कुरान से नजदीक देख ले कुदरत रसूलुल्लाह की। सुभान नारे तकबीर, नारे रिसालत, खतीबे लासानी, खतीबुल हिंद, जश्न रहमते आलम कॉन्फ्रेंस, नजदीक देख ले कुदरत रसूलुल्लाह की। जिस नबी ने डूबे हुए सूरज को पलटाया, चांद को 2 टुकड़े किया, जमीन को हुक्म दिया, जर्रों को हुक्म दिया, हवा को हुक्म दिया, फजा को हुक्म दिया, समंदर को हुक्म दिया, सारी चीजें नबी के ताबा और फरमान है। फिर भी कहा जा रहा है नबी साहिब इख्तियार नहीं। और कैसी कैसी ताकत और कुव्वत मुलाहजा करोगे? यही अबू जहल है। इसने क्या क्या नहीं मुतालबा किया था आक़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। यही मरदूद है, मीटिंग करता है मक्का में और बड़ी भयानक मीटिंग करता है। ये जालिम इतनी भयानक मीटिंग करता है कि मक्का में लोग कलमा पढ़ते चले जा रहे हैं, तादाद बढ़ती चली जा रही है, मगर इख्तिलाफ और दुश्मनी भी बढ़ती चली जा रही है। सरकार ने चंद सहाबा को बुलाया जिसमें आए लोग, और आने के बाद आप इरशाद फरमाते हैं कि ऐसा करो, तुम लोग ज्यादा सताए जा रहे हो, मक्का से छोड़ करके तुम हबशा चले जाओ। ये मुख्तसर जमात सहाबियों की जिसमें चंद औरतें हैं और चंद सहाबी मर्द हैं, ये सब के सब मक्का छोड़ करके और चुपके से निकल जाते हैं। हबशा पहुंचे और वहां जब पहुंचे तो हबशा के बादशाह ने बड़ी खातिर मदारत की। नज्जाशी नाम था बादशाह का। इतनी खातिर की कि सरकार के उन मेहमानों को, सरकार की तरफ से जाने वाले उन मेहमानों को कोई दिलशिकनी नहीं हुई और उन्हें कोई तकलीफ नहीं हुई। अबू सुफियान बयान करते हैं कि उन दिनों हम लोग हबशा में गए थे तिजारत करने के लिए, हमको बुलाया गया और हम लोगों ने कोशिश की कि ये लोग जो आए हैं इन सबको मक्का वापस कर दिया जाए। तो हबशी बादशाह ने हम लोगों को बुलाया और बुलाने के बाद हम लोगों से पूछा कि बताओ, हम बुलवाते हैं तो हजरत हमजा हैं, ये बुलवाए गए, सामने सरकार के लाए गए, यही तो है, सामने सरकार के चचा लाए जाते हैं। और जब सामने लाए गए तो नज्जाशी बादशाह ने पूछा, बताओ जिस पैगंबर ने तुम लोगों को कलमा पढ़ाया है और हुक्म दिया नेकियों का, उनकी सीरत क्या है? तो वो बयान करते हैं कि वो हमें हुक्म देते हैं कि नमाज पढ़ो, वो हमें हुक्म देते हैं कि ज़िना के करीब ना जाओ, वो हमें हुक्म देते हैं कि चोरी ना करो, वो हमें हुक्म देते हैं कि झूठ ना बोलो, वो हमें हुक्म देते हैं कि माँ बाप की फर्मा बरदारी करो, वो हमें हुक्म देते हैं कि पत्थरों की इबादत ना करो, एक खुदा की इबादत करो। इन सारी बातों को बयान करते चले जा रहे हैं। अब पूछा हजरत अबू सुफियान से, जब बाद में इस्लाम लाए, कहता है बताओ ये सब सच कहते हैं? कहा हाँ सच कहते हैं। कहा ये बताओ कभी उन्होंने झूठ बोला? कहा नहीं। कहा उन्होंने कभी सरदारी का दावा किया? कहा नहीं। हजरत अबू सुफियान कहते हैं कि जब कोई ऐब था ही नहीं तो हम लोग किस ऐब को कह दे कि है? जितना कुछ उन मुहाजिरों ने बयान किया हम सब लोगों ने उस सब की तस्दीक कर दी। अच्छा अब इधर देखो,
میرے سرکار نے پھر دوبارہ اور لوگوں کو ہجرت کرنے کا حکم دیا. یہ سب کے سب دوبارہ ہجرت کر کے چلے گئے. اب سرکار کے ہجرت کرنے کی باری آئی تو آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب تک مجھ کو میرے مولا کی طرف سے حکم نہیں ہوگا تب تک میں ہجرت نہیں کروں گا, اور جس شہر کی طرف جانے کی اجازت ہوگی میں اسی طرف شہر کی طرف جاؤں گا. حضرت ابوبکر صدیق نے جب یہ سنا تو رات بھر سوتے نہیں تھے بلکہ سرکار کے مکان کے قریب چلے آتے اور رات بھر جاگتے رہتے. ایک روز میرے آقا نے پوچھا, ابو بکر ایسا کیوں کر رہے ہو؟ عرض کرتے ہیں, یا رسول اللہ اس لیے کہ آپ کو کب حکم مل جائے ہجرت کرنے کا یہ مجھے پتا نہیں ہے, اور آپ نکلے تو آپ کو میں تنہا نہیں جانے دوں گا, میں آپ کے ساتھ چلوں گا یا رسول اللہ, اس لیے میں رات بھر جاگتا رہتا ہوں, رات کی قربانی دیتا رہتا ہوں. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے خلاف اب میٹنگ کی جا رہی ہیں. ایک بھیانک میٹنگ کی گئی اور سارے کفار میٹنگ کر کے آپ کے چچا حضرت علی کے باپ ابو طالب کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں, سردار قریش سنو, اب بات بہت زیادہ آگے بڑھ گئی. کہا کیا بات ہے؟ کہا محمد ہمارے بتوں کو ہر دم برا کہتے ہیں, ہمارے سارے بتوں کے پجاری کم ہوتے جا رہے ہیں, لوگ ان کا کلمہ پڑھتے جا رہے ہیں. ہم لوگوں نے آپ سے کئی بار مطالبہ کیا مگر آپ اپنے بھتیجے کو نہیں روکتے ہو, اپنے بھتیجے کو روکو, ہم آپ کے سامنے کہہ رہے ہیں, ورنہ ایسا نہ ہو کہ پورے قریش کے خلاف ہماری تلواریں باہر نکل آئیں. تب تک ابو طالب اللہ کے حبیب سے کہتے ہیں, بیٹا سن رہے ہو لوگ کیا کہہ رہے ہیں؟ تو آقا ارشاد فرماتے, چچا جان میں سن رہا ہوں مگر ہماری بھی بات سن لیجئے کہ یہ کفار اگر آسمان سے سورج ایک ہاتھ پر میرے لا کر کے رکھ دے اور دوسرے ہاتھ پر چاند لا کر کے رکھ دیں, اور جب بھی مجھ سے کہیں باز آؤ جاؤ تو میں یہ اس تحریک سے باز نہیں آؤں گا. یہ بات میں اپنی طرف سے نہیں کر رہا ہوں, یہ میرے خدا کی طرف سے اعلان ہے, تب میں کہہ رہا ہوں اور میں کہتا رہوں گا. کفاران مکہ نے کہا, سردار قریش اگر یہ کسی حسین و جمیل لڑکی سے شادی کرنا چاہ رہے ہیں تو ہم وہ بھی تیار ہیں, اگر ان کو قوم کی سرداری چاہیے تو ہم وہ بھی تیار ہیں. آقا نے فرمایا, نہ مجھے قوم کی سرداری چاہیے نہ مجھے کسی چیز کی ضرورت ہے, اللہ کی طرف سے حکم ہے, میں حکم دے رہا ہوں تم خدا کی عبادت کرو, ایک خدا کو مانو, یہ سب معبود نہیں ہے, ان کی عبادت چھوڑو. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس تحریک کو پیش کیا. کفاران مکہ مایوس ہو کر کے چلے گئے. اب پھر دوسری میٹنگ انہوں نے کی اور ان کی میٹنگ یہ تھی کہ ایسا کیا جائے کہ ابو طالب اور محمد اور ان کے جتنے ساتھی ہیں اور ان کے خاندان کے جتنے قریبی لوگ زیادہ ہیں سب کا بائیکاٹ کیا جائے. کسی سے نہ لین دین کیا جائے گا, نہ کسی سے کچھ کھانے پینے کا ماحول رکھا جائے گا, نہ بول چال کیا جائے گا. اس معاہدے کو طے کر کے یہ لوگ خانہ کعبہ کی دیوار پر دروازے پر لے جا کر کے تحریر لگا دیتے ہیں, بائیکاٹ ہو جاتے ہیں. آپ اور آپ کے سارے خاندان والے, شعب ابی طالب کہا جاتا ہے اس مقام کو, اس میں آپ محصور ہو گئے. یہاں تک حالت گزر گئی تھی کہ جانوروں کے چمڑوں کو بھگو کر کے اور پھر اس کو پکا کر کے کھایا جا رہا تھا. درختوں کے پتے لائے جاتے تھے اور اس کو ساگ بنا کر کے استعمال کیا جا رہا تھا. اتنی دقت پیدا ہو گئی تھی. 3 سال کا عرصہ گزر گیا تھا. کفاران مکہ نے بائیکاٹ کیا تھا. شعب ابی طالب میں آپ اور آپ کے تمام ساتھی اور آپ کے تمام حواری اور آپ کے تمام معاملین سب کے سب محصور ہیں. چھوٹے چھوٹے بچے بلک رہے تھے. ان لوگوں نے جو شرط رکھی تھی اس شرط کا معاملہ تھا, کعبہ کی دیوار پر لٹکی ہوئی تھی وہ شرط, اس کو دیمک نے کھا لیا. تو کسی نے جا کر کے بتا دیا کہ تم سارے لوگ اپنی چیزوں کو جا کر کے دیکھو جو معاہدہ کیے تھے, اس کو دیمک نے چاٹ لیا, وہ شرط ختم ہو گئی. اور اس میں ایک ایسے صاحب نکل گئے تھے جن کا نام مجھے اس خط یاد نہیں آ رہا ہے. انہوں نے دیکھا تو کہا اب میں معاہدے کو ختم کروا دیتا ہوں. ختم کروانے کے بعد آئے اور کہا, سن لو کفاران مکہ, جو معاہدہ کی کر کے تم نے خانہ کعبہ کی دیوار پر لٹکایا تھا وہ معاہدہ ختم ہو گیا, جا کر کے دیکھو اب نشان تک نہیں رہ گیا ہے, اور جب نشان تک نہیں رہ گیا تو تمہیں معاہدہ توڑنا پڑے گا. چنانچہ اب لوگوں نے جا کر کے دیکھا تو واقعی معاہدہ نہیں رہ گیا تھا, اب معاہدہ ٹوٹ گیا. سارے لوگ اور میرے آقا اس شعب ابی طالب سے باہر نکل آتے ہیں اور پھر مکہ میں اسلام کی تبلیغ شروع ہو جاتی ہے. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نبوت کے اعلان کے بعد 13 سال زندگی مکہ شریف میں گزر رہی ہے. مکہ شریف میں 10 برس کی زندگی گزر رہی ہے. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے 10 سال کی زندگی میں معراج کا واقعہ بھی پیش آتا ہے اور ہجرت کا آخری واقعہ پیش آتا ہے اور بہت سارے واقعات پیش آئے ہیں. بہت ساری باتیں مکہ میں پیدا ہوئی ہیں, نہ جانے کیسی کیسی لڑائیوں کا بھی سامنا کرنا پڑا ہے, لیکن میرے سرکار نے ان ساری چیزوں کا دفاع کرتے ہوئے اسلام کو آگے بڑھا رہے ہیں. میرے سرکار کی مکمل کوشش یہ تھی کہ جنگ نہ تلوار نہ اٹھنے پائے, تاکہ کسی مسلمان کا معاشرتی زندگی برباد نہ ہونے پائے. میرے سرکار نے دیکھا کہ بچیاں آج بھی زندہ درگور کی جا رہی ہیں, عورتیں ماری جا رہی ہیں. آقا ارشاد فرماتے ہیں, بھرے
भरे मजमा में, ए लोगों खबरदार, कोई अपनी बच्ची को मारे न कत्ल न करे। जब किसी के घर कोई बच्ची पैदा होती है तो बच्ची अपने माँ बाप को जहन्नम से बचाने के लिए पर्दा बन जाती है। बुखारी शरीफ में मेरे सरकार के ये अल्फाज हैं, किसी तरह मिनन्नार हिजाबम मिनन्नार। जब किसी के घर कोई बच्ची पैदा होती है तो बच्ची अपने माँ बाप को जहन्नम से बचाने के लिए आड़ बन जाती है। आकाए करीम ने जब भरे मजमा में सहाबा के बयान किया तो सहाबा के आंखों से आंसू बहने लगते हैं। नबी कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम बयान दे रहे हैं, सहाबा की आंखों से आंसू बह रहे हैं। एक सहाबी अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, और जिसके पास बच्चियां ना हो, आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसी मौके पर पूछने पर इरशाद फरमाया था कि अगर तुम्हारे पास बच्चियां हैं और तुम बच्चियों की परवरिश करके शादी कर दो तो जन्नती हो। तो किसी ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, जिसके 2 बच्चियां हो। आका फरमाते हो, दोनों बच्चियों की परवरिश करे, शादी कर दे, जन्नती है। सहाबी अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह, जिसके बच्ची ना हो। आका फरमाते हैं, वो बच्चियों से मोहब्बत करे, वो जन्नती है। नबी कौनैन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमान देखो, बच्चियों का कितना मर्तबा बढ़ा दिया है। यही बच्चियां मारी जा रही थी, लेकिन अब यही बच्चियां माओ की गोदों में खेल रही हैं। इन्हीं बच्चियों की सिस्तियां हो रही थी, मगर यही बच्चियां मुस्कुराती हुई दिखाई दे रही हैं। नबी कौनैन इरशाद फरमा रहे हैं, बच्चियां रहमत इलाही का जरिया हैं। आज जब तहदिया करते हो, मज़हब इस्लाम ने तुम्हें, इस्लाम ने कोई वकार नहीं दिया है। मैं कहता हूँ, मज़हब इस्लाम ने जो वकार औरतों को दे दिया है, किसी धर्म में इतना वकार, इतना मर्तबा नहीं मिला है। नबी फरमाते हैं, जब ये बच्ची है तो तुम्हारे लिए रहमत इलाही का जरिया है, और यही बच्ची तुम्हारे मग़फ़िरत का जरिया है। ये बच्ची जहन्नम से बचाने के लिए तुम्हारे लिए आड़ है, और यही बच्ची जब औरत बनती है तो शौहर के लिए बख्शिश का जरिया है। बताओ, दुनिया इमराती सालिहा, और जब यही औरत माँ बनती है तो नबी फरमाते हैं, माँ के कदम के नीचे जन्नत है। आप जरा अंदाजा लगाओ नबी के फरमान पर, नबी फरमा रहे हैं